बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को चैनल पर एक बार फिर खुश आमदीद। कुछ लोग जो है वो पूछ रहे थे पेपर पैटर्न के बारे में। जैसा कि मैंने इससे पहली वीडियो में भी बताया है कि जो लेक्चर उर्दू फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन फ़ीमेल की सीटें आई हुई हैं उसमें जो उनका पैटर्न है वो उन्होंने दे दिया है और 70 नंबर का जो है वो उर्दू है और इसके अलावा उसमें जो 30 नंबर की जो है वो पेडागोजी है। इसके अलावा जो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन में सीटें आई हुई हैं ESC BPS 14 की, उसमें 100 नंबर जो है वो उर्दू का ही होगा और उसमें B.Ed जो है वो लाजमी है, तो ये ज़हन में रखिएगा। और 24 तारीख जो है वो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन लेक्चर उर्दू फ़ीमेल की है यानी अप्लाई करने की, और 28 तारीख जो है वो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ESC BPS 14 की अप्लाई करने की जो लास्ट तारीख है। तो ये चीज़ ज़हन में रखें। और जैसा कि आपको मालूम है कि चैनल पर तैयारी का सिलसिला जो है वो जारी है और आज की वीडियो की तरफ हम बढ़ते हैं। आज की वीडियो में मॉडल पेपर नंबर 4 जो है वो हम उसको हल करेंगे और ये ख़ुसूसी तौर पे लेक्चरर उर्दू FPSC जो सीटें आई हुई हैं फ़ीमेल की उनके लिए है। तो टाइम को हम जो है ना मज़ीद ज़ाया नहीं करते। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, पहला सवाल है कि गालिब के चचा का नाम क्या था। तो इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है नसरुल्ला। दूसरा सवाल है कि गालिब की कौन सी किताब मंजूम लुगत है। जवाब होगा कादिरनामा। तीसरा सवाल है कि गालिब की किस किताब में फ़ारसी खतूत शामिल हैं। जवाब होगा पंज आहंग। चौथा सवाल है कि गालिब की किताब दुआए मिसबा की हैयत क्या है और जवाब होगा इसका मसनवी। पांचवा सवाल है कि दीवाने गालिब पहली बार कब शाया हुआ। पहली बार जो है ये 1841 में शाया हुआ था। छठा सवाल है कि गालिब की किताब महर नीम रोज़ पहली बार कहाँ से शाया हुई। ये दिल्ली से शाया हुई थी। सातवां सवाल स्क्रीन पर देखें कि लाले तूर, अफकार, मैं बाकी, नक्शे फ़रंग और खिरदा इकबाल की किस किताब के हिस्सों के नाम हैं और जवाब होगा पयाम मशरिक। आठवां सवाल है कि बंदगी नामा और गुलशन राज जदीद इकबाल की इन नज़मों की हैयत क्या है और इसका जवाब है मसनवी। नामा सवाल कि इसरार खुदी का अंग्रेज़ी तर्जमा डॉक्टर निकलसन ने कब किया था। ये उन्होंने किया था जी 1920 में। 10वां सवाल है कि इकबाल ने नेहरू के मज़मून के जवाब में कौन सा मज़मून लिखा। उन्होंने नेहरू के मज़मून के जवाब में जो मज़मून लिखा था उसका उन्वान था इस्लाम और अहमदियत। 11वां सवाल देखिएगा, इकबाल ने अफ़गानिस्तान का दौरा कब किया। उन्होंने अफ़गानिस्तान का दौरा जो है वो 1933 में किया था। 12वां सवाल है कि इकबाल के 7 खुतबात में से एक खुतबे का उन्वान है और इसका जवाब होगा क्या मज़हब का इम्कान है। 13वां सवाल देखिए, मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी मुलाजमत करते थे बैंक में या वकालत। मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी जो है वो बैंक में मुलाजमत करते थे। 14वां सवाल हमारे पास है कि मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी की किताब आबे गुम कब शाया हुई। ये किताब जो है वो 1990 में शाया हुई थी। 15वां सवाल है कर्नल मोहम्मद ख़ान का ताल्लुक़ किस इलाके से था। जवाब है चकवाल। 16वां सवाल गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर के प्रिंसिपल रहे पतरस या फिर कर्नल मोहम्मद ख़ान। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर के प्रिंसिपल जो है वो पतरस बुखारी रहे थे। 17 नंबर पे सवाल है कि मज़ाहिया तकारीर पर मबनी किताब अफ़कार परेशां किसकी है। जवाब इसका है जस्टिस M.R. कियानी, जस्टिस मोहम्मद रुस्तम कियानी। 18वां सवाल देखिए, पतझड़ में खुद कलामी अफसानों की किताब किसकी है। जवाब है रशीद अमजद। 19वां सवाल देखिएगा, ख़त में पोस्ट की हुई दोपहर
کس کے افسانوں کا مجموعہ ہے؟ اور یہ افسانوں کا مجموعہ ہے جی مظہر الاسلام۔ 20واں سوال ہے کہ آدم جی ادبی ایوارڈ یافتہ کتاب ہے؟ دو آپشن ہیں، خدا کی بستی یا پھر کاغذ کی فصیل۔ جواب ہوگا خدا کی بستی۔ 21واں سوال دیکھیے جو کہ آپ سکرین پر اس وقت دیکھ رہے ہیں۔ 21واں سوال ہے کہ ناولٹ قید اور رات کے خالق ہیں؟ جواب ہوگا عبداللہ حسین۔ 22واں سوال ہے معروف ناول نگار انور سجاد پیشے کے لحاظ سے تھے؟ پیشے کے لحاظ سے وہ MBBS ڈاکٹر تھے۔ 23واں سوال ہے کہ قرآن الصادین مثنوی کے خالق کون ہیں؟ اور یہ مثنوی جو ہے یہ امیر خسرو کی ہے۔ 24واں سوال خاور نامہ مثنوی کے خالق کون ہیں؟ اس کے خالق ہیں جی کمال خان رستمی۔ 25واں سوال دیکھیں، خون برستا نظر آئے جو دکھاؤں صف جنگ، کس نے کہا تھا؟ یہ مصرع جو ہے یہ میر انیس سے تعلق رکھتا ہے۔ جواب ہوگا میر انیس۔ 26واں سوال ہے کہ مغلیہ حکومت نے ہمیں 3 چیزیں دی، تاج محل، اردو اور مرزا غالب، یہ کس کا قول ہے؟ اور یہ قول ہے جی رشید احمد صدیقی کا۔ 27واں سوال دیکھیں کہ انشاء اللہ خان انشا کی داستان کون سی ہے؟ اور ان کی داستان ہے جی سلک گوہر۔ 28واں سوال ملاحظہ کیجیے، 28واں سوال جو ہے وہ کچھ یوں ہے کہ معنی کے لحاظ سے اسم کی اقسام ہیں 2 یا پھر 3۔ جواب اس کا ہوگا جی 2، اسم معرفہ اور ناکرہ۔ 29واں سوال ہے کہ اسم علم، اسم ضمیر، اسم اشارہ کس کی اقسام ہے؟ جواب ہے اسم معرفہ کی۔ 30واں سوال شیر خدا قائد اعظم قواعد کی روح سے کیا ہے؟ جواب ہوگا لقب۔ 31واں سوال ملاحظہ کیجیے، ضمیر شخصی کی حالتیں ہیں، ضمیر شخصی کی جو حالتیں ہیں وہ ہیں 3، فاعلی، مفعولی اور اضافی۔ 32واں سوال دیکھیں کہ ضمیر شخصی کی کتنی صورتیں ہیں؟ ضمیر شخصی کی 3 صورتیں ہیں اور وہ ہیں جی ضمیر غائب، حاضر اور متکلم۔ اسی طرح 33واں سوال دیکھیں کہ ضمیر اشارہ کی اقسام ہیں، ضمیر اشارہ کی اقسام جو ہیں وہ 2 ہیں، یعنی بعید اور قریب۔ 34واں سوال دیکھیے گا، جملہ ہے کہ یہ میرا اپنا مکان ہے، یہ جملہ ضمیر کی کس قسم سے تعلق رکھتا ہے؟ جواب ہوگا ضمیر تاکیدی۔ 35واں سوال کہ تنقیدی حاشیے کس کی کتاب ہے؟ تنقیدی حاشیے جو کتاب ہے یہ ہے مجنو گورکھپوری۔ 36واں سوال کہ ان میں سے ترقی پسند نقاد کون ہیں؟ ترقی پسند نقاد جو ہیں وہ ہیں احتشام حسین۔ 37واں سوال ہے کہ نشانات، اشارات، توازن اور تلاش اقبال کس کی کتابیں ہیں؟ جواب ہوگا محمد علی صدیقی۔ 38واں سوال ہے کون سے نقاد ترقی پسند تحریک کے مخالف تھے؟ جواب ہوگا حسن عسکری۔ 39واں سوال کتاب ہے کہ تنقیدی زاویے کس کی کتاب ہے؟ تنقیدی زاویے جو ہے یہ عبادت بریلوی کی کتاب ہے۔ 40واں سوال اردو کی نثری داستانیں کس کی کتاب ہے؟ جواب ہوگا گیان چند جین۔ 41واں سوال دیکھیں اردو میں رومانوی تحریک کتاب کے خالق کا نام بتائیں۔ یہ کتاب جو ہے وہ ڈاکٹر محمد حسن کی ہے۔ مزید 42واں سوال دیکھیے گا، اور 42واں سوال کچھ یوں ہے کہ ادب پاروں کو ان کی معاشرتی پس منظر میں جانچتی ہے، کون سی تنقید؟ آگے 2 آپشن ہیں، عمرانی تنقید یا پھر عملی تنقید۔ جواب ہوگا عمرانی تنقید۔ شب دیجور کا مطلب ہوتا ہے، شب دیجور کا مطلب ہوتا ہے کالی رات، تاریک رات یا سیاہ رات۔ 44 نمبر پہ سوال ہے کہ اشک سوئی کرنا محاورہ ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے تسلی دینا۔ 45 نمبر پہ سوال ہے نامولود
کا مطلب واضح کریں۔ نامولود کا مطلب ہوتا ہے جو ابھی پیدا نہ ہوا ہو۔ 46واں سوال، آندھی کے عام سے کیا مراد ہے؟ جواب اس کا ہوگا بہت سستی چیز۔ 47 سوال دیکھیے گا، بچن دینا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بچن دینا کا مطلب ہوتا ہے وعدہ کرنا، قول دینا۔ 48 نمبر پہ جو سوال ہے وہ ہے کہ آٹے کی آپا سے کیا مراد ہے؟ جواب ہوگا بھولی بھالی عورت۔ 49 نمبر پہ ہمارے پاس سوال آ رہا ہے کہ اردو شاعری کو کس علاقے میں فروغ ملا؟ دکن یا پھر کلکتہ؟ جواب ہوگا دکن۔ 50واں اور آج کی ماڈل پیپر کا اور آج کی ویڈیو کا آخری سوال ہے کہ اردو نثر کو کس علاقے میں فروغ ملا؟ دو آپشن ہیں جی، کلکتہ یا پھر لکھنؤ۔ تو درست جواب اس کا ہوگا وہ ہوگا کلکتہ۔ تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کے لیے مفید رہی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تو اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک، شیئر اور کمنٹ جو ہے وہ لازمی کیا کریں۔